अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सिप्त हुसैन और आप लोग देख रहे हैं सावल मीडिया नेटवर्क। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार मारूफ सहाफ़ी मोहम्मद हफीज़ुल्लाह शाह साहब। शाह साहब, सबसे पहले तो हम आपको नाज़रीन की तरफ से खुशामदीद कहते हैं। आपने सावल मीडिया नेटवर्क के नाज़रीन को इतना कीमती टाइम जो है वो अता फरमाया। दूसरा ये फरमाइएगा कि हालिया जो तनाज़ुर चल रहा है PTI के हवाले से, जो 9 मई के जो वाक़यात हुए, बड़े अफसोसनाक वाक़यात हुए, उसके बाद आप मुल्की लेवल पे जो PTI की सूरत हाल है और ख़ासकर जो आने वाला इलेक्शन है वो आज नहीं, कल नहीं, महीने बाद, साल बाद होना ही है, उसमें क्या सूरत हालात आप देख रहे हैं PTI की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सिप्तुल हुसैन एडवोकेट साहब, आपने एक बहुत ही अहम मौजू की तरफ तवज्जो दिलवाई है। 9 मई को जो वाक़यात हुए हैं वो काबिल मुसम्मत भी हैं और अफसोसनाक भी हैं, लेकिन अब देखना ये है कि ये पाकिस्तान के लिए भी और PTI के लिए भी ये एक साजिश मैं करार दूंगा इसे, क्योंकि ये बहुत बड़ी एक साजिश के तहत ये जो वाक़यात हुए हैं उसका मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ कि साजिश कैसे। नंबर 1 तो इमरान खान उस वक़्त गिरफ़्तार थे। नंबर 2, जब भी कोई एहतजाज होता है तो उसमें पुलिस जो है वो सिक्योरिटी के लिए या अपने कानून की पासदारी रखने के लिए वो साथ होती है। तो ये क्या हुआ है कि GPO चौक से जुलूस निकलता है और बग़ैर किसी रुकावट के, जबकि रास्ते में फ़ौजी चौकियाँ भी आती हैं, और वहाँ पहुँचता है जिना हाउस पे और वहाँ तोड़फोड़ की जाती है। रास्ते में बसों को जलाया जाता है, गाड़ियों को जलाया जाता है और कोई रोकथाम नहीं होती। और बाद बहुत देर बाद पता चलता है कि वो तो नुकसान हो गया है, और वहाँ से जो कोर कमांडर है वो बड़ी मुश्किल से अपनी फैमिली को निकालता है। तो पहले हमें ये देखना पड़ेगा कि ये क्या साजिश है या क्या ये वाकई उकसाया गया था, तो तब हमें फिर पता चलेगा कि असल वाक़यात क्या हैं। अब ये तो हम तो सिर्फ तज्ज़िया ही कर सकते हैं। ये जो हमारे मुल्क के कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं, हमारी एजेंसियां हैं, उन्हीं का ये काम है कि वो ये पता कराएं कि ये वाक़यात कैसे हुए हैं। और जो वाक़यात करने वाले लोग हैं, इसमें मुलव्वस लोग हैं, वो तो सब एक ज़बान कौम कह रही है, हर शख्स ये कह रहा है कि उन्हें सज़ा देनी चाहिए, क्योंकि ये अफसोसनाक वाक़या है। तो इसकी मज़म्मत भी कर रहे हैं और हम सज़ा के भी इस हक़ में हैं कि उन्हें सज़ा देनी चाहिए। बाकी रह गया PTI का मसला। तो मैं ये समझता हूँ कि अभी ये वक्त नहीं आया कि PTI को ग्राफ डाउन हुआ है या PTI पे कोई मसला आया है। जब तक वो जो मुल्ज़िम हैं वो सामने नहीं आते, जो ये काम करने वाले लोग सामने नहीं आते, तो उन्हें पहली तो बात ये है कि वो दहशतगर्द हैं या किसी जमात के लोग हैं या वरगलाए हुए लोग हैं या कौन हैं, तो फिर ये इस तरफ हम तबसरा करेंगे कि अब ये कौन लोग थे और उस पर PTI पर क्या असर पड़ेगा। जी अच्छा, इस हवाले से जो चहमा गोइयाँ हो रही हैं, ख़ासकर ज़िला बखर की जो मकामी सियासत है उस हवाले से कि जी फ़लाँ जो है वो उसने PTI छोड़ दी, फ़लाँ जो है वो पुराने धरा जो है उसके साथ वो मिल गया है, इस तरह की चहमा गोइयाँ जो हैं वो आजकल बहुत ज़्यादा गर्म है। इस बारे में क्या कहेंगे, ख़ासकर ज़िला की सियासत जो है उस हवाले से? सिप्तुल हुसैन भाई, हमारे ज़िला हो या जनूबी पंजाब, यहाँ एक तो वडेरा शाही है, यहाँ जमातों की निस्बत ग्रुप बंदियाँ हैं। जो वडेरे जिस तरफ अपने वोटरों को चाहते हैं वो वोटर उसी तरफ जाते हैं। लेकिन इमरान खान के आने से ये ज़रूर हुआ है कि वोटर का एक नज़रिया बना है। वो भी नौजवान जो वोटर हैं उन्होंने कहा कि हम क्यों इनके पीछे खड़े रहें, इन वडेरों के, लिहाजा एक नज़रिया बना और एक वोट बैंक जो इमरान खान का वो बना। अब देखा जाए तो पंजाब की तारीख़ में तो जब भी किसी जमात पर या किसी शख्सियत पर मुश्किल वक्त आया है तो ये पंजाब ने बिलखसूस उसका साथ नहीं दिया। पंजाब के जो हमारे वडेरे हैं, जो मेंबरान असम्बली हैं, वो हमेशा अपने मफादात की जंग लड़ते हैं और मफादात को ही मद्देनज़र रखते हैं। आप 2018 देख लें, 13 देख लें, 8 देख लें, 2002 देख, या जितना भी आप पीछे चले जाएंगे आप देखें कि बिलखसूस पाकिस्तान ने तो पंजाब के जो लोग हैं वो फौरी तौर पर अपनी मजबूरियों को पेश नज़र, या कोई फौरी देखता है कि इक़्तिदार किस तरफ आने वाला है तो वो अपनी वफ़ादारियाँ तब्दील कर लेते हैं।
میری جو ایک یعنی تجزیہ سمجھ لیں یا انفارمیشن سمجھ لیں کہ جن لوگوں نے تحریک انصاف کو چھوڑا ہے اب تک وہ لوگ ہیں، تقریباً وہ لوگ ہیں جن کو ٹکٹ نہیں ملے تھے. اب ایک ایک سیٹ پر جب 9 8 امیدوار ہوں گے تو ٹکٹ تو ایک ہی شخص کو ملنا ہے نا. ان لوگوں پر اور کچھ ایسے لوگ ہیں جن پر پریشر ڈال کر انہیں تحریک انصاف سے منحرف کروایا گیا یا انہیں نکالنے کے لیے پریس کانفرنس کر گئی. آپ اس سے پہلے دیکھ لیں جو پنجاب اسمبلی میں اتنے لوگ منحرف ہوئے، قومی اسمبلی میں جو اب بھی بیٹھے ہوئے ہیں ایک منحرف گروپ ہے تحریک انصاف کا. تو آپ یہ دیکھیں کہ تحریک انصاف کو ان لوگوں سے کیا فرق پڑا تھا. تو اسی طرح اب یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ اتنے لوگ اگر چلے گئے ہیں جن کو ٹکٹ نہیں ملے تھے تو تحریک انصاف پہ برا وقت آ گیا ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ جب برا وقت دیکھنا ہے تو بالخصوص پنجاب کے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ لوگ بالکل اپنے مفاد کو مد نظر رکھتے ہیں. فی الحال بکھر کے بارے میں جو بھی سوشل میڈیا پر یا اخبارات یا دیگر معاملات آ رہے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت تک بکھر کی کوئی صورتحال ایسی نہیں ہے. وہ پہلے جیسے پہلے گروپ بندی تھی اور جیسے اب بھی وہی گروپ بندی چلی آ رہی ہے. جو پہلے تحریک انصاف کے امیدوار تھے، ٹکٹ ہولڈر تھے، اب بھی اسی طرح اس وقت تک معاملات اسی طرح ہیں. لیکن یہ بھی بعید نہیں ہے کہ اگر انہوں نے دیکھا کہ اب پارٹی پیپلز پارٹی کی حکومت بن رہی ہے یا مسلم لیگ کی بن رہی ہے یا کسی اور جماعت کی بن رہی ہے، تو وہ تحریک انصاف کے ساتھ رہنے والے بہت کم وڈیرے ہوتے ہیں کسی جماعت کے ساتھ بھی وفا کرنے والے. اور ساتھ میں یہ بھی وضاحت کرتا چلوں کہ جماعتیں اور شخصیات ختم نہیں ہوا کرتی. آپ دیکھیں کہ سابقہ دور کو اگر آپ تھوڑا سا مد نظر رکھیں، پیپلز پارٹی پر کتنا دباؤ آیا، نون لیگ پر کتنا دباؤ آیا، فضل الرحمان گروپ پر کتنا دباؤ آیا، دیگر جو بھی پارٹیاں ہیں انہیں ختم کرنے کی بہت کوشش کی گئی، لیکن وہ پارٹیاں پھر زندہ ہو کر اور عوام میں آئیں. ایک بیک پر ضرور چلی جاتی ہوتی ہیں پارٹیاں، لیکن پارٹیاں کبھی بھی ختم نہیں ہوتی. اسی طرح تحریک انصاف جس پوزیشن پر پہنچی تو وہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ علیحدہ بات ہے اقتدار پہ آئے یا نہ آئے، وہ ووٹروں کی ثوابدید ہوتی ہے، لیکن ختم نہیں ہو سکتی. جب تک عمران خان ہے وہ تحریک انصاف ہے. جی اچھا، اب آخر میں آپ سے جو گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ نے بھی ماشاءاللہ سے آبزرو کیا ہوگا کہ سیاست جو ہے وہ ہمیشہ ذاتی انات کے اوپر کبھی بھی نہیں رہی، لیکن بدقسمتی سے ابھی کچھ عرصہ سے وہ ذاتیات پہ آ چکی ہے. ایک وائلنس کی، ایک انارکی کی جو فضا ہے، اس کا حل کیا ہے؟ پہلی بات تو سبط الحسنین بھائی یہ ہے کہ ہمارے کچھ ادارے ہمیں انصاف کے لیے انتقامی کارروائی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ انصاف جو ہے میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ چاہے کوئی بھی ہو اس کے لیے برابر ہوتا ہے. سزا جو ہے، سزا اور جزا یہ برابر ہی ہوتی ہے. اب جو حالات ہمارے ملک میں پیدا ہو گئے ہیں یہ اسی لیے ہیں کہ ہم نے ایک حکومت کو صرف اس مقصد کے لیے گرایا کہ ایک تو نعرہ کیا لگایا کہ مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، بے روزگاری ہو گئی ہے، ڈالر جو ہے بہت اونچی اڑان ہو رہی ہے، ملک تباہ ہو رہا ہے. لیکن ایک سال میں آپ دیکھ لیں کہ کچھ بھی نہیں ہوا سوائے آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ 9 مئی کو یہ سارا کچھ ہوا اور جہاں جہاں تشدد ہوا وہاں غلط ہوا، جہاں جہاں توڑ پھوڑ ہوئی غلط ہوا. اب بکھر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈسٹرکٹ بکھر میں ایک پتہ بھی نہیں ہلا اور بہت مختصر سا احتجاج ہوا ہے، لیکن اس میں آپ دیکھیں کہ 400 بندے کو گرفتار کرنا اور یہ پرچے دینا، یہ کہاں کا انصاف ہے کہ جو شخص اگر کیا تحریک انصاف کے ساتھ شامل ہونا اس کے لیے جرم بن گیا ہے. کسی بھی جماعت کے ساتھ کارکن ہوتے ہیں، جب کارکنوں کو اگر وہ کارکن غلط کارروائی کرتے ہیں تو انہیں گرفتار کیا جاتا ہے، لیکن یہ نہیں ہوتا کہ چونکہ اس جماعت سے تعلق ہے اس پر پرچے بھی دے دو
جھوٹے پرچے دے دو اور انہیں انتقامی کارروائی بناؤ. اسی طرح پورے ملک میں جو لوگ انتقامی کارروائی کا نشانہ بن رہے ہیں میں سمجھتا ہوں وہ غلط ہے. اور آج بھی اس کا یہی حل ہے کہ تمام سیاسی چاہے وہ اقتدار میں ہیں یا اپوزیشن میں وہ سیاسی پارٹیاں بیٹھیں اور ملک کی خاطر، چونکہ یہ ملک ہم نے بہت مشکل سے کلمہ طیبہ کے نام پر حاصل کیا تھا اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے پاس وقت نہیں تھا، اس لیے انہوں نے ہمیں ملک تو دے دیا لیکن ہم نے سمت کا تعین نہیں کیا جو سمت ہماری نظام مصطفیٰ کا نفاذ تھا. آج بھی اگر ملک میں نظام مصطفیٰ نافذ کر دیا جائے تو یہ ملک ترقی کی شاہراہ پر گام ہو سکتا ہے، گامزن ہو سکتا ہے. اور اب جو فوری حل جس طرف ہم جا سکتے ہیں کہ ہم ایک دفعہ تمام سیاسی جماعتیں اکٹھی ہوں، وہ بیٹھ کر ایک لائحہ عمل تیار کریں اور ملک کو الیکشن کی طرف لے جائیں اور فوری ہم جو ہے منصفانہ غیر جانبدارانہ الیکشن کروا کے جو پارٹی کامیاب ہو، جسے بھی عوام منتخب کرے، عوام ووٹ دے، اس کے حوالے کر دیا جائے. ہم سیاسی طور پر بھی مستحکم ہوں گے اور ہم معاشی طور پر بھی تب مستحکم ہو سکتے ہیں. بہت شکریہ. کہنا یہ چاہوں گا کہ اپنے نظریات کو، اپنی توقعات کو، اپنی سیاسی وابستیوں کو اس میان میں رکھیے کہ جہاں پہ آپ کے دین کا فائدہ ہو، آپ کے خاص کر آپ کے ملک پاکستان کا فائدہ ہو. میں ہوں سبط الحسنین، میرے ساتھ موجود ہیں راشد محمود. انشاءاللہ پھر کسی اچھے سے انٹرویو کے ساتھ، پھر کسی اچھے سے گفتگو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.